داؤد رضی اللہ عنہ کی جاتا آپ دیکھتے ہوں گے لال قلعے کے داؤد رضی اللہ عنہ سیکٹر رکھا رہے یار ہم خود بھی آئے میں نے کہا تم پہلے پوچھ رہے ہو ادلی بدلی ہو جاتے ہیں یہاں باہر سے چل یار ایز لائف کر لے ادھر گیا بھائی برانچ ہے ادھر گیا ابھی چار لوگ مارے گئے یہ ٹی ٹی پی کا ہے خورشید اس کے بارے میں اطلاع تھی جو کہ اس کا ملا فضل اللہ جو ٹی ٹی ایس کا سربراہ ہے سوات گروپ کا اس کا کزن ہے اور یہ ملالہ یوسف زئی پہ اٹیک میں بھی شامل تھے اس کے تقریباً تمام کتنے بھائی جو ہے وہ آرمیز کے سے انکاؤنٹر میں مارے گئے ہیں سوات میں اور یہ آرمی سے لڑنے کے میں نہ کافی ماہر تھے اور انہوں نے وہاں کافی آرمی پہ اٹیک کیے ہیں لے جا